नाराए हम्द, तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। आज हम मुकद्दस मत्ती की अंजील उसका 10वां बाब और उसकी आयात 5 ता 7 पर ध्यान ज्ञान करेंगे और आज हम बादशाहत का ऐलान इसके बारे में सुनेंगे। इन 12 को यस्सु ने भेजा और उन्हें हुक्म देकर कहा कि गैर कौमों की तरफ ना जाना और सामरियों के किसी शहर में दाखिल ना होना, बल्कि इस्राएल के घराने की खोई हुई भेड़ों के पास जाना और चलते चलते ये मुनादी करना कि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। अंजील मुकद्दस की ये आयात खुदावंद यीशु मसीह के आसमान पर उठाए जाने से पहले उस इख्तियार की तरफ इशारा करती हैं जो उसने अपने रसूलों को दिया। वो बाद में कहता है, बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और बाप और बेटे और रूह कुदुस के नाम से उन्हें बपतिस्मा दो। खुदावंद यीशु मसीह 12 रसूलों और तमाम शागिर्दों को दुनिया के कोने कोने में भेजता है ताकि अंजील मुकद्दस की मुनादी हो। लेकिन यहां रूह कुदुस के आने से पहले और खुदावंद यीशु मसीह के जमीनी मिशन की तकमील से पहले वो 12 रसूलों को सिर्फ इस्राएल के घर की खोई हुई भेड़ों के पास जाने की हदायत करता है। इस तरह खुदावंद यीशु मसीह अंजील मुकद्दस की तबलीग के लिए एक तरह उन लोगों को तरजीह देता है जिन्हें पहले से ही पुराने अहदनामे के इंकिशाफात की जिम्मेदारी सौंपी गई है, यानी मूसा की शरीयत और अंबिया की तालीमात। आज हमें खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से तमाम कौमों को शागिर्द बनाने की दावत को सुनना और इस लासानी हुक्म की तामील करना है जो पहले से ही खुदा के खानदान के इरकान हैं, उन्हें अंजील मुकद्दस की बिशारत देनी है। अगरचे आज बेशक रूह कुदुस पहले ही आ चुका है और अंजील मुकद्दस पहले ही दूर दूर तक पहुंच चुकी है, फिर भी खुदावंद यीशु मसीह के हुक्म से खुदा के खानदान के उन लोगों के लिए एक अहम रूहानी सबक सीखना बाकी है जो अभी तक अंजील मुकद्दस को नहीं जानते। हम अपने आप से शुरू करें। जब हम ये सुनते हैं कि यीशु ने अपने 12 रसूलों को इस्राएल के घराने की खोई हुई भेड़ों के पास जाने के लिए खुसूसी जोर दिया, तो सोचें कि यीशु हमसे भी मुखातिब है। हम जो बपतिस्मा याफ्ता हैं, इसके काम के जरिए हम पर मोहर लगी है और खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून हासिल करते हैं। अब हमें मसीह की अंजील को सुनने और उसका जवाब देने की एक खास जिम्मेदारी सौंपी गई है और यह जिम्मेदारी यह है कि जो हमारे साथ खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान में शरीक हैं, उन्हें अंजील मुकद्दस की खुशखबरी से रूशनास करना है। इस काम को हमें अपने खानदान से शुरू करना है। इस वजह से खुसूसन वालिदैन अपने बच्चों को अंजील मुकद्दस से मुनव्वर करें। दोस्त अपने दोस्तों के साथ अंजील मुकद्दस का प्रचार करें। खुसूसन मजहबी रहनुमा अंजील के प्रचार के लिए सर धड़ की बाजी लगा दें। अंजील मुकद्दस अब आलमगीर सच्चाई और दुनिया के कोने कोने में पहुंच चुकी है, इसलिए तमाम बनी नौ इंसान को अंजीली इकदार
اور انجیل کے پیغام سے روشناس ہونا چاہیے۔ لیکن آج کا انجیلی حوالہ مسیح یسوع کے پیروکاروں کے ساتھ انجیل کو بانٹنے کی اہمیت کو اجاگر کرتا دکھائی دیتا ہے۔ ہم اپنی روزمرہ زندگی میں دیکھتے ہیں کہ بہت سے ایسے ہیں جو مسیح میں ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن انجیل کی سچائیاں پوری طرح ان پر عیا نہیں ہیں۔ بہت سے ایسے ہیں جنہوں نے سیکرامنٹ حاصل کیے ہیں، لیکن ان کے پاس اس گہرے ایمان کی کمی ہے جس کے لیے انہیں بلایا جاتا ہے۔ زیادہ تر لوگ روزانہ خداوند کا نام لینے اور اس کی عبادت کرنے میں ناکام رہتے ہیں، اور بہت سے لوگ اتوار کی عبادت میں بھی شریک نہیں ہوتے۔ لہذا یہ جانیں اور سمجھیں کہ آج کا انجیلی اقتباس صرف میرے لیے ہے، اس لیے خداوند کے حکم کو سمجھیں جس میں وہ ہمیں بلاتا ہے۔ اپنے آپ کو انجیل مقدس کی اس عبارت میں شامل کریں اور اس بلاوے کو ہاں میں جواب دیں، اور اپنے آپ کو خاص طور پر ان لوگوں کے ساتھ انجیلی خوشخبری بانٹنے کے لیے وقف کریں جو پہلے ہی سے اس کی کلیسیا کے رکن بن چکے ہیں، چاہے یہ صرف نام کے ہی مسیحی کیوں نہ ہو۔ اگر ہم اپنے آپ سے شروع کریں، اپنی ایمانی زندگی میں روزانہ گہرائی میں بڑھنے کی کوشش کریں، دعا کریں اور خدا کی مرضی تلاش کریں، تو خدا زیادہ آسانی سے ہمیں کلیسیا میں ایمان بانٹنے کے لیے استعمال کرے گا۔ اول تو ان کے ساتھ جو پہلے سے ہی ایمان میں پختہ ہیں، اور پھر ان کے ساتھ بھی جو ابھی ایمان میں کمزور ہیں، اور ان لوگوں کے لیے جو مکمل طور پر اپنے آپ کو مسیح کے حوالے کر چکے ہیں۔ خدا یقیناً ہمیں ان لوگوں کے لیے خوشخبری کے اعلان کے لیے بھی استعمال کرے گا جو ابھی تک ایمان کے تحفے کے ذریعے مسیح کو نہیں پہچانتے ہیں۔ آج اس دعوت پر غور کریں جو یسوع ہمیں اپنے مبشر بننے کے لیے دیتا ہے۔ سب سے پہلے اپنی زندگی پر نظر ڈالیں اور انجیل مقدس کو موقع دیں کہ وہ ہماری مدد کرے تاکہ ہم مسیح کے سچے پیروکار بن سکیں۔ اس کے بعد ان تمام ذرائع اور طریقوں کو استعمال کریں جو خدا روزانہ دوسروں تک انجیل کی بشارت کے لیے ہمارے ذریعے استعمال کرنا چاہتا ہے، تاکہ وہ بھی خداوند کے پیروکار بن سکیں۔ اپنے خاندان سے شروع کریں اور خاندان کے تمام افراد کے لیے دعا مانگیں۔ ان تک پہنچنے کے لیے خدا کے فضل کے اشارے پر دھیان دیں، پھر اپنی نظریں وسیع تر ایمانداروں کی جماعت کی طرف لگائیں۔ خداوند کو رہنمائی کرنے دیں، اس کی آواز پر عمل کریں، اور وہ ہمیں بہت سے طریقوں سے استعمال کرے گا تاکہ دوسروں کو ان کے لیے اس کی جلتی ہوئی محبت کو جاننے میں مدد ملے۔ ہم دعا مانگیں۔ ہمارے عالمگیر بادشاہ، آپ تمام لوگوں کی زندگیوں میں اپنی بادشاہت قائم کرنے آئے ہیں۔ آپ تمام بنی نوع انسان کو اپنے اوپر ایمان لانے کی دعوت دیتے ہیں۔ ہماری مدد فرمائیں کہ ہم ان لوگوں میں شامل ہو جائیں جو پورے دل سے آپ کی طرف رجوع لاتے ہیں۔ برائے کرم ہمیں ان لوگوں کے لیے اپنے فضل کا ایک آلہ بننے کے لیے بھی استعمال کریں جنہیں آپ نے ہماری زندگی کا حصہ بنایا ہے۔ پیارے خداوند، آپ ہماری زندگی کے مالک ہیں، ہمیں اپنے کلام کے پرچار کے لیے استعمال کریں۔ خداوند یسوع مسیح ہمارا بھروسہ آپ پر ہے، آمین۔
اللہ۔